بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها قروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. اور کبھی آپ دیکھیں کہ جس وقت مجرم سر جھکائے ہوئے ہوں گے اپنے رب کے سامنے اور کہیں گے اے ہمارے رب، ہم نے دیکھ لیا اور سن لیا، اب ہم کو پھر دنیا میں بھیج دیجئے تاکہ ہم بھلے کام کر کے آئیں، ہم کو یقین آ گیا، اور اگر ہم چاہتے تو سمجھا دیتے ہر جی کو اس کی راہ، لیکن ٹھیک پڑ چکے میری بات کہ مجھ کو بھرنا ہے دوزخ جنوں اور آدمیوں سے اکٹھے، تو اب مزہ چکو، جیسے تم نے بھلا دیا تھا اپنے اس دن کے ملنے کو، ہم نے بھی تم کو بھلا دیا، اور ہمیشہ رہنے والا عذاب چکو، یہ بدلہ ہے ان کاموں کا جو تم کرتے تھے. ہماری باتوں کو تو وہی لوگ مانتے ہیں کہ جب ان کو سمجھایا جائے تو وہ ان پر سجدہ کر کے گر پڑیں اور پاک ذات کو یاد کریں اپنے رب کے خوبیوں کے ساتھ، اور وہ تکبر نہیں کرتے. یعنی مجرمین اللہ کے دربار عالی میں ذلت و ندامت کے ساتھ حاضر ہوں گے، یعنی میدان محشر میں. پھر وہ کہیں گے ہمارے کان آنکھیں کھل گئی، پیغمبر جو باتیں فرمایا کرتے تھے ان کا یقین آ گیا، بلکہ آنکھوں سے مشاہدہ کر لیا کہ ایمان اور عمل صالح خدا کے یہاں کام دیتا ہے. اب ایک مرتبہ پھر دنیا میں بھیج دیجئے، دیکھیے کیسے نیک کام کر کے آتے ہیں. دوسری جگہ فرمایا وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ، یعنی جھوٹے ہیں، اگر دنیا کی طرف لوٹایا جائے پھر بھی وہی شرارتیں کریں گے. ان کی طبیعت کی افتاد ہی ایسی واقع ہوئی ہے کہ شیطان کے اغوا کو قبول کر لیں اور اللہ کی رحمت سے دور بھاگیں. بے شک ان کو قدرت تھی، چاہتے تو ایک طرف سے تمام آدمیوں کو زبردست اسے راہ ہدایت پر قائم کر دیتے جس کی طرف انسان کا دل فطرتاً رہنمائی کرتا ہے، لیکن اس طرح سب کو ایک ہی طور و طریق اختیار کرنے کے لیے مجبور کر دینا حکمت کے خلاف تھا. اس کا بیان کئی جگہ پہلے ہو چکا، لہذا وہ بات پوری ہونی تھی جو ابلیس کے دعوے لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ، کہ میں تیرے بندوں کو بہکاؤں گا، ہاں مگر جو مخلص اور صالح بندے ہیں ان پر میرا داؤ نہیں چل سکے گا. اس کے جواب میں فرمایا تھا فالحق والحق قل لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين يا لأملأن جهنم منكم ومن تبعكم منهم أجمعين. تو معلوم ہوا کہ یہاں جن و انس سے مراد وہی شیاطین اور ان کے پیروی کرنے والے ہیں. گویا ہم نے بھی تم کو بھلا دیا تھا، میں نے کبھی رحمت سے یاد نہیں کیا. اب آگے مجرمین کے مقابلے میں مومن کا حال بیان فرمایا ہے کہ خوف و خشیت، خشوع اور خضوع سے سجدے میں گر پڑتے ہیں، زبان سے اللہ کی تسبیح و تحمید بیان کرتے ہیں، دل میں تکبر، غرور اور بڑائی کے بات نہیں رکھتے. جو آیات اللہ کے سامنے جھکنے سے مانے ہو بلکہ آیات اللہ کے سامنے جھک پڑتے ہیں. تلاوت کردہ آیات میں دو جماعتوں کا حال بیان کیا گیا، اور واقعی دو ہی جماعتیں ہیں، فَمِنْكُمْ كَافِرْ وَمِنْكُمْ مُؤْمِنْ، تم میں سے بعض نمک حرام اور غدار ہیں کہ اللہ کے نعمتوں کے استعمال کرتے ہوئے اللہ کے ساتھ بغاوت کر رہے ہیں،
اور بغاوت یہ کہ اللہ کے ذات و صفات میں شریک ماننا، اللہ کی آیتوں کا انکار کرنا اور نفس و خواہشات کی غلامی کرنا، اور مومن یعنی جن لوگوں نے ایمان لایا، اللہ تعالیٰ کے حکم کے سامنے سر تسلیم خم کیا اور جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا بغیر چوم و چرا کے اس پر عمل کرنے لگ گئے، تو ارشاد فرمائے ایک وقت ایسا آئے گا کہ مجرمین اپنے گردن جھکائے ہوئے میدان محشر کے اندر حاضر ہوں گے، اور یہ گردن کا جھکانا ندامت و شرمندگی، حسرت و افسوس کی وجہ سے ہوگا، اور پھر کہیں گے بار الہ اب ساری چیزیں ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لی اور کانوں سے سنا، یعنی انبیاء کے ذریعے سے جو باتیں ہمیں بیان کی جاتی تھی کہ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھایا جائے گا، قیامت آئے گی، اللہ کے سامنے پیشی ہونی ہے، حساب و کتاب کا معاملہ ہوگا، جنت و جہنم اب یہ ساری چیزیں اپنی آنکھوں سے ہم نے دیکھ لی، اے اللہ ایک چانس اور دے دے کہ ہم دنیا میں جا کے نیک عمل کر کے آئیں، اب تو ہمیں پکا یقین آ گیا، قربان جائیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے رحمت پر، اپنے بندوں پر کتنی شفقت و مہربانی ہے کہ جو حالات آئندہ پیش آنے والے ہیں قرآن مجید کے ذریعے سے آج ہی ہم کو بتلا دیا، لیکن افسوس ہے کہ ہم سرسری طور پر پڑھ کر آگے گزرتے ہیں اور ہم کو اس کا احساس بھی نہیں، چنانچہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ احیاء علوم دین میں لکھتے ہیں کہ ہم نے اپنے زمانے میں بعض بزرگوں کو اور اللہ والوں کو دیکھا کہ انہوں نے اپنے گھر کے صحن میں کونے میں قبر کھود دی تھی، کفن پہن کر اس میں جا کر سو جاتے اور اپنے آپ سے کہتے کہ دیکھ تو مر گیا ہے، لوگ تجھے لا کر دفن کر کے چلے گئے، اب اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، حساب کتاب کی گھڑی آئے گی، بتا تیرے پاس کیا اعمال ہیں، اور پھر کہتے کہ اے اللہ ایک موقع اور دے کہ ہم دنیا میں جا کر نیک اعمال کر کے آئیں، اور صبح اٹھنے کے بعد پھر باہر آ کر کہتے کہ دیکھ اللہ نے تجھ کو ایک چانس اور دے دیا ہے، لہٰذا اب تقوی و طہارت کی زندگی گزار اور اللہ تبارک تعالیٰ کی نافرمانی نہ کرنا، یعنی اندازہ لگائیے اپنے نفس کی تربیت کرنے کے کیسے کیسے نظام انہوں نے بنائے تھے، آج ہمیں ایسا تو نہیں کرنا ہے لیکن اس بات پر ضرور یقین ہونا چاہیے، ایک عارف نے بزرگ نے اس کی مثال بڑی اچھی سمجھائی ہے، ارشاد فرمایا کہ ایک آدمی شکار کرنے کے لیے گیا مچھلی کا، پہلے زمانے میں ہوتا تھا ایک لکڑی ہوتی تھی اس کے اندر تانت باندھتے تھے دھاگا وغیرہ، پھر اس کے بعد ایک اکڑا ہوتا تھا جس کو گل کہتے ہیں، اس کے اوپر گوشت بوٹی وغیرہ لگا کر پانی میں ڈال دیا اور انتظار میں بیٹھا ہے شکاری، اوپر ایک چھوٹی لکڑی ہوتی ہے جس کو دیہات میں ترنڈا کہتے ہیں، یعنی جیسی مچھلی پکڑی وہ لکڑی سے اشارہ ہو جاتا ہے اور جھٹکا مارتے مچھلی باہر آتی ہے، اللہ والوں نے سمجھانے کے لیے کیسی کیسی مثالیں دی کہ ایک مچھلی بس وہ شکار کی طرف جیسی دوڑی، اس نے دیکھا کہ گوشت کی بوٹی نظر آ رہی ہے تو دوسری مچھلی نے اس کو سمجھایا کہ اس کو مت پکڑ، بظاہر گوشت کی بوٹی نظر آ رہی ہے لیکن اس کے اندر ایک گل چھپا ہوا ہے، اور جیسی ہی شکاری کو اشارہ ملے گا وہ جھٹکا مارے گا تو پانی کے باہر آئے گی، تڑپنے لگے گی، پھڑکنے لگے گی، پھر وہ تو اس کو لے جا کر بازار میں بیچے گا، تیرے جسم کے کھال ادڑیں گے اور لوگ نمک مرچ مسالہ لگا کر تو اس کو تل کر کھائیں گے، تو مچھلی کہنے لگے بے وقوف کہاں شکاری نظر آ رہا ہے، کدھر کے تیل کانٹے، کہاں کا مسالہ، بس جیسی اس نے پکڑا شکاری کو پتہ چل گیا، اس نے جھٹکا مار دیا اور مچھلی باہر آ گئی، آپ نے دیکھا کہ باہر آنے کے بعد مچھلی کیسے تڑپتی ہے پڑکتی ہے، گویا وہ اپنے زبان حال سے کہہ رہی ہے اے شکاری تو ایک مرتبہ مجھ کو پانی میں اور بھیج دے چھوڑ دے، اب دوبارہ کبھی گوشت کی بوٹی کے قریب میں نہیں آؤں گی، تو کوئی شکاری چھوڑتا ہے کیا؟ ہرگز نہیں، فرماتے ہیں بزرگ اسی طرح ہمارا آپ کا سب کا حال ہے، ہم ابھی پانی کے اندر یعنی دنیا میں ہیں اور ہمارا شکاری موت کا فرشتہ ہے جو ہمارے انتظار میں ہے، اور یہ دنیا ہمارے سامنے گوشت کی بوٹی کی طرح ہے جس کے پیچھے ہم پڑے ہوئے ہیں، نہ حلال حرام کی تمیز نہ اللہ کے احکام کا احساس، اب جیسے شکاری جھٹکا مارے گا تو آدمی قبر میں جائے گا اور پھر کہے گا کہ اے اللہ ایک مرتبہ دنیا میں اور بھیج تاکہ ہم نیک اعمال کر کے آئیں، لیکن اب اس کا موقع گزر چکا، حضرت فرماتے ہیں کہ کوئی سے بڑے مکان کے اندر اچانک رات میں لائٹ چلی جائے اور تنہا آدمی کسی کمرے کے اندر ہو تو دیکھو کیسی بے چینی ہوتی ہے کہ پتہ نہیں بجلی کب آئے گی، حالانکہ یہاں پر ہوا ہے، پھر اس کے بعد روشنی کا بھی انتظام ہوگا، اطراف میں مونس و غمخوار بھی ہیں، خبرے کے اندر تو تنہا پڑا رہے گا، نہ وہاں پر بجلی کا کوئی انتظام نہ ہوا کا انتظام، اور کب تک پڑا رہنا رہے گا؟ قیامت تک، اسی لیے فرمایا
کرنا ہے جو کر لے، افلاک کے سائے تلے، یعنی آسمان کے سائے تلے جب تک ہم ہیں، کرنا ہے جو کچھ کر لے افلاک کے سائے تلے، حشر تک پڑھنا رہے گا خاک کے سائے تلے، یعنی حشر تک مٹی کے خاک کے سائے پڑے گا۔ تو ارشاد فرمایا کہ وہ کہیں گے اے اللہ، ہم نے اپنے آنکھوں سے دیکھ بھی لیا، سن بھی لیا، ہم کو ایک موقع اور دے۔ لیکن فرمایا کہ اس کا موقع جا چکا۔ پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، ہمیں اتنی قدرت حاصل ہے کہ ہم دنیا کے تمام انسانوں کو راہ راست پر لے آئیں، ہدایت کے اوپر لے آئیں، لیکن اس صورت میں امتحان جو مقصود ہے وہ فوت ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے زندگی اور موت کا نظام اس لیے بنایا، لِیَبْلُوَکُمْ اَیُّکُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تاکہ آزمائے کے عمل کے اعتبار سے کون اچھا ہے، اور پھر فاسقین کے ذریعے سے ہم جہنم کو بھر دیں گے، چاہے وہ جنوں میں سے ہو اور انسانوں میں سے۔ پھر ان سے کہا جائے گا، جیسے تم نے ہم کو دنیا میں بھلا دیا، آج ہم تم کو بھلا رہے ہیں۔ بھلانے کا کیا مطلب؟ یعنی تم نے میری اطاعت و فرما برداری کے ساتھ مجھ کو یاد نہیں کیا، لہٰذا آج میں رحمت کے ساتھ تم کو یاد نہیں کرتا، بلکہ تم اپنے اعمال کا مزہ چکھو اور ہمیشہ جہنم میں رہو۔ یہاں تک مجرمین کا حال بیان ہوا۔ اور اگلی آیت جو سجدے کی آیت ہے، آیت نمبر 15، جہاں پڑھنے والے پر سجدہ ضروری ہے، اسی طرح سننے والوں کو بھی سجدہ کرنا چاہیے۔ لہٰذا جتنے حضرات اب سن رہے ہیں اس آیت کو، سننے کے بعد وہ بعد میں جب بھی موقع ملے سجدہ کر لیں۔ اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ بے شک ہماری آیتوں پر تو وہی لوگ ایمان لاتے ہیں کہ جب ان کو نصیحت کی جاتی ہے تو وہ اس کو سمجھتے ہیں اور سجدے میں گر پڑتے ہیں۔ پھر ان کے صفات بیان کی کہ اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرتے ہیں، غرور، اکڑ مکڑ، تکبر اور برائی ان کے اندر ہرگز نہیں ہوتی۔ اللہ کی آیتوں کو سن کر سجدے میں گر پڑنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس پر عمل پیرا ہوتے ہیں اور ظاہری طور پر بھی سجدہ کرتے ہیں، اپنے رب پہ تسبیح کرتے ہیں اور تکبر نہیں کرتے۔ تکبر کا مطلب کیا ہے؟ کہ اللہ کے احکام کے خلاف ورزی کرنا، یہ تکبر اور غرور ہے، اور اللہ کے احکام پر مر مٹنا، یہ اطاعت و فرما برداری ہے۔ اللہ غرور و استکبار سے بچا کر ہمیں بھی اطاعت و فرما برداری کی توفیق نصیب فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔